अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्राइम टॉक के एक और प्रोग्राम के साथ प्राइम टेलीविज़न नेटवर्क से आपके मेज़बान हैदर यूसुफ की जानिब से सलाम अर्ज़ है। नाज़रीन, आज हमने अपने प्रोग्राम में एक बड़ी ही सीजन्ड और बड़ी ही लर्नड शख्सियत को दावत दी है। आप फॉर्मर एजुकेशन मिनिस्टर रहे हैं बलूचिस्तान के और साथ साथ माउंटेन इंस्टीट्यूट फॉर एजुकेशन डेवलपमेंट के फाउंडर हैं और CEO भी है। तालीमी मैदान में और सोशल सेक्टर में एक जाना पहचाना नाम मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब अब्दुल जहान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जनाब। सर, सबसे पहले आपका प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू सो मच फॉर गिविंग अस योर प्रेशियस टाइम सर। थैंक यू हैदर भाई, आपका और आपके प्राइम टेलीविज़न नेटवर्क का बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने हिदायत भाई पहले से हमारे साथ, हमारे कई प्रोग्राम में इनके साथ एक इंटरेक्शन रहा है। तो कुछ दिनों पहले आपने भी रब्ता किया था, तो फ्लड की वजह से हमने प्रोग्राम थोड़ा डिले किया, तो आज आपने टाइम दिया है। थैंक यू सो मच सर, आपके टाइम का बड़ा हम शुक्रगुजार हैं आपका। सर, प्रोग्राम का आगाज़ आपके अपने इदारे से करेंगे, माउंटेन इंस्टीट्यूट फॉर एजुकेशन डेवलपमेंट। इसके क़याम का ख्याल कैसे आया, इसके आगाज़ के बारे में और इस सफ़र के बारे में हमें आगाह कीजिएगा। इसमें कुछ चीज़ें आप प्लान करते हैं और कुछ चीज़ें ख़ुद अल्लाह ताला की तरफ से हो जाते हैं। यकीनन मैं भी पहले से जब तालीमी सफ़र के अख्ताम के साथ ये खान डेवलपमेंट नेटवर्क के साथ जॉब शुरू किया, और मेरी तालीमी अगर उसमें जाएंगे तो मैं गिलगित बल्तिस्तान लेवल पे माशाल्लाह पोजीशन होल्डर रहा हूँ। तो लेकिन ये सोच मेरे पहले से नहीं थी। खामखा ये कहना भी गलत बात है कि मुझे शुरू से यह था कि मैं इदारा बनाऊँ। मेरा भी यही, जिस तरह हमारे भाई लोग करते हैं कि जो ही आप एजुकेशन का सफ़र मुकम्मल करते हैं तो आप किसी जॉब की पीछे लगते हैं, नौकरी की तलाश में रहते हैं, तो यही था। तो मेरे साथ भी यही हुआ। लेकिन कुछ चीज़ें जब मैं खान यूनिवर्सिटी में मास्टर्स इन एजुकेशन में जब गया, तो वहाँ मुझे कुछ चीज़ें मुझे लगे कि हमें कुछ ऐसी चीज़ें करनी चाहिए जो दूसरों को फ़ायदा हो। और इसी सिलसिले में जब इदारे का आगाज़ हुआ तो ज़ाहिर बात है मैं थोड़ा, दो चीज़ें हैं, मैं थोड़ा, लोग कहते हैं ना ये बंदा को जो है ना इलाका परस्ती, ये चीज़ें नहीं होना चाहिए, लेकिन कुछ चीज़ें हैं, मैं आपको बताऊँ, ये नेचुरल हो जाती है। अगर एक बंदा अपने गांव से मोहब्बत ना करे तो वो अपने यूनियन कौंसिल से मोहब्बत नहीं कर सकता है, वो यूनियन कौंसिल से मोहब्बत ना करे वो तहसील से नहीं कर सकता है, तो तहसील से नहीं करे डिस्ट्रिक्ट से नहीं कर सकता है, फिर आपका प्रोविंस आता है, फिर आपका मुल्क है। तो मुल्क से वफादारी है हमेशा मेरे उसमें पहले से है, और मुल्क के साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान से भी और इन पहाड़ों से भी। ये इदारे का जो नाम है माउंटेन इंस्टीट्यूट फॉर एजुकेशन एंड डेवलपमेंट, तो मैं बहुत सारे लोगों के साथ अपने इलाके के बारे में जब बहस व मुबाहिसे में पढ़ते थे तो कुछ लोग हमारे पहाड़ों पर तंज भी करते थे, और कई लोगों से मेरे इस सिलसिले में लड़ाई झगड़े भी हुए हैं कि आप पहाड़ी लोग तंग नज़र हैं। मैं कह रहा था यार हम तंग नज़र नहीं हैं। वो एक बंदे ने ओपनली मुझे कहा जितने आपके पहाड़ तंग है इस तरह आप लोगों के जो है ना, ये स्टीरियोटाइप है। हाँ, फिर कहते हैं कि आप लोगों के जो है ना सोच भी इस तरह, आप तंग नज़र लोग हैं। तो इसी पे मैंने कहा था यार देखो ये पहाड़ जो है ना, पहाड़ों को आप ऐसे भी ना समझे, पहाड़ मजबूत भी हैं और पहाड़ों से इल्म की रोशनी हमेशा फैली है। आप मैंने कहीं उसको मिसालें दे दी। मैंने जब मैंने कहा गार हीरा से लेके आप कहाँ जाए, आप हर पहाड़ों पे आप जाएंगे तो वहाँ से इल्म की रोशनी हमेशा फैली। तो इस सिलसिले में फिर मैंने भी यही कोशिश किया कि यार अगर लोग पहाड़ों पे तंज करते हैं तो मैं पहाड़ों के नाम पे कोई इदारा बनाऊं। तो माउंटेन इंस्टीट्यूट फॉर एजुकेशन एंड डेवलपमेंट को मैंने आगाज़ किया। और ये नहीं कि मुझे कुछ मिला, ये मैं आपको बताऊँ, अब जब इदारे आप बनाते हैं ना, लोग मेरे पास अभी भी आते हैं, सर मैं फलान जगह में जॉब कर रहा हूँ, आप मुझे बताएं कि मैं इदारा कैसे बनाऊँ। मैं उनको कहता हूँ कि यार इदारा बनाना चाहते हो ना तो पहले आपको मैदान में आना पड़ेगा, अपने आप को बेरोज़गार करना पड़ेगा, अपने आप को मुश्किल में डालना पड़ेगा। अगर आप दोनों चीज़ों में एक पाँव इधर रखेंगे नहीं होगा, तो आपको सफ़र करना पड़ेगा। तो मैं जब इदारा बनाने के लिए जब मैंने जदोजहद की, पहले नाम से शुरू किया, फिर इसके रजिस्ट्रेशन से शुरू की, फिर ये सफ़र जो है ना बिल्कुल अकेले में ही, ठीक है। तो अकेले में सफ़र करके और लोगों को ये बता के कि मैं इदारा बनाया और फिर आप प्रोजेक्ट लेके आए, ये काफ़ी मुश्किल काम है और उसमें कई मुश्किलात हैं। तो इसमें आप दोनों काम साथ नहीं कर सकते हैं, आप कहीं पे जॉब भी करें और इदारा भी बनाएं, तो अपने आप को आप बेरोज़गार करना पड़ेगा, अपने आप को जो है ना मुश्किल में डालना पड़ेगा, क्योंकि दूसरों को ये काम करने के लिए पहले अपने आप को सफ़र करना पड़ेगा।
اور جو سیلف سیکریفیشل لیڈرشپ جو آپ کے اندر ہے اسی کی بدولت یہ چیزیں ممکن ہو پاتی ہے میرا خیال ہے سر. کیونکہ ہمارا جو وہ ہے آپ کا بہت بڑا ایکسپوجر اور ایکسپیرینس ہے تعلیم کے حوالے سے, تو ہم تعلیم کے حوالے سے ہی ڈیفینیٹلی آپ سے بات کریں گے. ہمارا جو تعلیمی نظام ہے اس کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ بڑی تشویشناک صورتحال ہے ہم اگر دیکھیں تو. جس نظام تعلیم میں ہمارے نوجوان آگے بڑھ رہے ہیں اس میں ان کا مستقبل آپ کیا دیکھتے ہیں؟ کہاں جا کے اینڈ کریں گے ہمارا نظام تعلیم, اور اس کا جو اثر ہمارے معاشرے پہ اور ہمارے طلباء پہ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ تو اس میں آپ سب کو پتہ ہے ایک دہرانے والی باتیں ہوں گی اگر میں یہ چیزیں پھر کہوں, کیونکہ ہم لوگوں کو جو ہے نا یہ تعلیم کے معاملے میں ایک زمانے میں خان یونیورسٹی میں جب تھا تو ہم کوئی ایک پروگرام بنا رہے تھے, تو انہوں نے کہا کہ اس پروگرام کو پڑھانے کے لیے خان یونیورسٹی کراچی سے فیکلٹی آئیں گے. تو میں اس وقت کہا جب ہم ادھر ہیں تو فیکلٹی کیوں آئیں گے؟ تو مجھے بڑا تشویش سی ہو رہی تھی اور مجھے تجسس تھا کہ وہ جو بندہ آ رہا ہے ہم سے وہ اس میں کیا فرق ہے. اس میں وہ بندہ آیا اس وقت جو ہم پڑھا رہے تھے نا تو وہ تھا تعلیمی اقدار. اس بندے نے بورڈ پہ تعلیم لکھا, پھر لوگوں سے پوچھا آپ تعلیم کیا ہے؟ تو لوگ کسی نے کہا تعلیم معلومات ہے, کسی نے کہا تعلیم علم ہے, کسی نے کچھ کہا. تو اس نے کہا بالکل آپ صحیح کر رہے ہیں, ہم نے اس تعلیم کو محدود کر کے صرف معلومات اور علم کی حد تک کچھ نالج پروویژن یا ٹرانسفارمیشن کی حد تک ہم نے رکھ دی. تو آج مجھے آپ کو تعلیمی اقدار پڑھانے کے لیے آنا پڑا. تعلیمی اقدار کوئی الگ ٹاپک نہیں ہے, یہ بھی تعلیم ہے. اب تعلیم میں ایکشنز, تعلیم میں جاب ریلیٹڈ اسکلز, جاب ریلیٹڈ نالج, جاب ریلیٹڈ ایٹیٹیوڈ, یہ سب چیزوں کو ہم نے سائڈ لائن کر کے ہم صرف انفارمیشن دے رہے ہیں. اور وہ بھی انفارمیشن وہ کہ فلان کب پیدا ہوئے, کہاں پیدا ہوئے. اگر ان چیزوں کے پیچھے ہم رہیں گے, ریسرچ بیسڈ نالج ہماری نہیں ہوگی, اگر نالج کریشن کی طرف ہم نہیں جائیں گے تو ظاہری بات ہے ہم ایک بے روزگار طبقہ پیدا کر رہے ہیں. بے شک. ہم پہلی دفعہ جب ہم یہاں پہ کیئر ٹیکر منسٹرز آئے تھے تو ہمیں اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی میں ہمیں 3 منسٹرز کو مدعو کیا. انہوں نے کہا کہ اس ایک یونیورسٹی سے 600 انہوں نے, شاید میں غلط نہ ہوں تو, سالانہ گریجویٹ کر کے نکلتے ہیں. تو اس وقت میں نے ان کو بتایا یار اگر 600 آپ نکلتے ہیں, اگر 600 ہر یونیورسٹی سے نکلیں گے تو کتنے لوگ آپ گلگت بلتستان میں لوگوں کو دے رہے ہیں جو جاب لینے کے انتظار میں ہیں. اگر یہ 600 کو میں نے یہ کہا آپ 600 کم از کم ایک بندے کو روزگار دے دیں, تو آپ 600 بندوں کو آپ ایک یونیورسٹی والے اٹھائیں گے. تو اسی طریقے سے ہم گلگت بلتستان میں ایک سپورٹ دے دیں گے, لوگوں کو ہم فیسلیٹیٹ کریں گے بجائے ہم کسی کے اوپر بوجھ بنیں گے. تو یہ صورتحال ہے. ایک تو تعلیمی نظام میں اس طرح کی اسکلز فل تعلیم نہیں دے رہے ہیں, یا جو ٹیکنیکل ایجوکیشن کی کمی ہے, اور سب ایک قسم کے دیکھیں ہمارے یہاں پہ شاپ کیپرس کو بھی دیکھیں گے نا تو ایک قسم کی چیزیں رکھ کے آگے بڑھ جائیں. اور ایجوکیشن میں بھی یہی ہے, سب ایک قسم کی. کوئی ایک بندہ آپ کے پورے غزر میں انکلوڈنگ مائی سیلف انکلوڈنگ یور سیلف, ہم نے کون سا ٹیکنیکل ایجوکیشن یہاں پہ کھولا ہے؟ فنڈر میں میرا اپنا کالج, وہی کالج جو کہ یو کے لیے ٹریڈیشنل, سمجھ گئے. اور کمپٹیشن میں لگ رہے, گورنمنٹ والے بھی وہی کر رہے ہیں, ایک ASP والے بھی وہی کر رہے ہیں, MID والے بھی وہی کر رہے ہیں. اگر ہم کوئی ٹیکنیکل ایجوکیشن کی طرف لوگوں کو لے جائیں, میں نے اس دفعہ جا کے اپنی ٹیم سے کہا, وہ اس لیے پریشان تھے کہ ان کے جو ہے نا وہاں پہ ایڈمیشنز کا مطلب, میں کہہ رہا تھا یار ایڈمیشنز نہ ہو جائے اور ختم ہو جائے گا. کہتے سر آپ کیا کریں گے؟ میں نے کہا میرے ایک اور پلان ہے, میں ٹیکنیکل ایجوکیشن کی طرف جاؤں گا. دیکھیں کسی زمانے میں آپ کے یہاں غلام رضا خان جب پریزیڈنٹ تھے اسی دوران میرے خیال میں کچھ ڈیسیجنز ہوئے تھے نا, آپ کا JIK اور NUST وغیرہ یہ بنے تھے, اور ان سے جو لوگ نکل رہے ہیں اور وہ بے روزگار بھی نہیں, ٹھیک ہے. کچھ ایسے انسٹیٹیوشنس ہیں آپ کے لمس ہیں, اور یہ لوگوں کو ایسے, ہاں وہ ایسی چیزیں ہیں, IBA ہیں, ایسے لوگ پیدا کرتے ہیں جو جا کے خود دوسروں کے لیے روزگار پیدا کرتے ہیں. تو اگر ہم میرے پاس ایک جوان آیا وہ IT میں گریجویشن کر کے, مجھ سے پوچھا کہ سر میں کیا کروں؟ تو میں نے کہا یار دیکھو صرف آپ اپنے اور اپنے گھر کا سوچ رہے ہیں تو آپ جاب کریں, اگر آپ دوسروں کا سوچ رہے ہیں, خود کو تکلیف میں ڈالنا چاہتے ہیں تو آپ بزنس کریں. تو آپ شان کو آپ جانتے بھی ہوں گے, پھر اس نے بہت سارے بزنس چیزیں لے کے ابھی کئی لوگوں کو وہ جاب دے رہے ہیں. تو EXL اس طرح کچھ نام ہے اس کے ادارے کا, تو کہیں چیزیں اس کے ہیں. تو اگر سارے نکل کے 5-6 بندوں کو روزگار دیں گے تو ہاں یہی ہوگا. تو تعلیمی نظام کی اب جو بات کر رہے تھے یہی ہے کہ ہم جو ایک سسٹم
आ रहा है ना ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल उसी को लेके हम आगे जाएंगे तो यही बेरोजगार नौजवान हम पैदा करेंगे। और जाहिर बात है जहाँ बेरोजगारी होगी वहाँ फ्रस्ट्रेशन होगी। तो ये और चीज़ जो आपने बात की सर, ये जो यूनिवर्सिटीज़ की कुछ फिंगर टिप्स पे यूनिवर्सिटीज़ है, जैसे लम्स है, नस्ट है, GIK है, जहाँ स्किल बेस्ड एजुकेशन है। बाकी मोरलेस हमारी यूनिवर्सिटीज़ जो डिग्री आखान यूनिवर्सिटी को भी आप करें, वो IID MID है, ID है, कुछ यूनिवर्सिटीज़ के अलावा बाकी मोरलेस हमारी यूनिवर्सिटीज़ भी डिग्री ओरिएंटेड एजुकेशन, स्किल लेस एजुकेशन की तरफ हमारे बच्चों को लेके जा रही है। तो आपको क्या लगता है, ज़्यादा रोल, ज़्यादा कसूर यूनिवर्सिटीज़ का है, कॉलेजेस का है, या जो स्कूल्स का है, जहाँ नर्सरी है स्कूल एजुकेशन की बच्चों के लिए, वहीं से ही हम स्टार्टिंग अगर आप मुझसे पूछेंगे तो जाहिर बात है, आप जो अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन में आप कहते हैं कि कुछ कम्युनिटीज़ अपने अर्ली 5 ईयर्स पे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट देती है, ठीक है। अगर अर्ली चाइल्डहुड पे हम ज़्यादा जोर दे देंगे तो हमारे अच्छे बच्चे प्राइमरी एजुकेशन के लिए आ जाएंगे। फिर प्राइमरी एजुकेशन में उनको फिर एक्सेप्टेंस की ज़रूरत है ना, फिर उनके लिए वो जगह बनाए कि वो वहाँ पे फिट हो जाए। अफसोस की बात ये है ना, देखो स्कूल के मामले में जब हम करते हैं तो कहते हैं कि हम बच्चे पे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो अपने आप को स्कूल के साथ फिट करे। ये उल्टा है, हम स्कूल को बच्चे की नीड के मुताबिक फिट करें, ठीक है। अगर आपके पास अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन से बच्चे निकल के आएंगे, जाहिर बात है उनके वो जो जहनी नशोनुमा है बेहतर तरीके से हुई है, वो मल्टीपल इंटेलिजेंस के थ्रू इनकी परवरिश हुई है, तो इनको आप स्कूल में भी वो माहौल दे दें, अपने स्कूल को उन बच्चों के लिए तैयार रखें। फिर आपका प्राइमरी एजुकेशन सही होगा, फिर मिडिल में जो प्राइमरी के बच्चे जाएंगे, फिर मिडिल के लिए चैलेंज होगा कि उन बच्चों को आप अपने स्कूल में सस्टेन करने के लिए, उनको अटेंड करने के लिए आपके पास क्या प्रिपरेशन है, बिल्कुल। फिर वहीं से बच्चे निकलेंगे, आगे चले जाएंगे। जब आप मैट्रिक कर लेंगे, फिर करियर की बात है कि आप वहाँ से आगे बच्चों का करियर काउंसलिंग करें कि आप आगे किस तरफ उनको लेके जा रहे हैं, फिर जाके यूनिवर्सिटीज़ तक चले जाते हैं। आप बच्चों को ऐसे ही बच्चों को निकाल के यूनिवर्सिटी तक ले जाएंगे तो यूनिवर्सिटी कुछ भी करें तो बच्चे तो आपके वो पैदा हो के आए हैं जिनको ये एक तो आपकी बात ये बिल्कुल सही है सर। ये ग्राउंड से ही हम बच्चों को एक रोड लर्नर के तौर पे एक बच्चे को आगे लेके जाते हैं। यूनिवर्सिटी लेवल पे उस पर काम करना भी मुश्किल हो जाता है और नामुमकिन। मैं एक मिसाल आपको दे दूं ना, मैं बार बार जा रहा हूँ लेकिन कुछ बातें होती हैं ना, कुछ मिसालें बहुत अहम हैं, उनको बार बार देना भी चाहिए। मैं एक अपने स्कूल इम्प्रूवमेंट प्रोग्राम के थ्रू चकवाल, पंजाब चकवाल में गया तो गवर्नमेंट के टीचर ने मुझे कहा कि सर जी देखो, अगर आप कुछ कर सकते तो सामने उस प्राइवेट स्कूल को बंद करें। अब हमारे स्कूल में आने की क्या ज़रूरत है आपको? अगर आपके पास कुछ है तो जाकर उसको बंद करें ताकि बच्चे हमारे पास आएंगे। मैंने कहा यार मैडम, ये इख्तियार मेरे पास नहीं है, ये इख्तियार आपके पास है कि आप अपने स्कूल को इतना अट्रैक्टिव बनाए कि वो बच्चे उधर ना जाए इधर आए। वहाँ पे आपके पास मुफ्त नहीं पढ़ के वहाँ पैसे दे के जा रहे हैं, उसकी वजह तो आपके पास है ना, सोचना चाहिए, आपको सोचना चाहिए हम आपके पास क्यों आ रहे हैं। फिर मैंने उसको बताया, हम आपके पास इसलिए आ रहे हैं कि उन बच्चों के लिए आपसे प्यार मांग रहे हैं, आपसे मोहब्बत मांग रहे हैं, आप थोड़ा हंस के उनसे मिले, आप उनको थोड़ा पढ़ा दे, उनके साथ बैठे, यही चीज़ें फैसिलिटेट करें, ठीक है। आप अमन कहते हैं ना, हम बच्चों को पढ़ने पढ़ाने पहले सिखाने के लिए कोशिश नहीं करनी चाहिए, बल्कि हम एक ऐसा माहौल दे दें, फैसिलिटेट करें, बच्चे खुद सीखें। आइंस्टाइन वाली बात है, बिल्कुल ठीक है। तो ये सूरत हाल हमारे यहाँ भी स्कूलों में है कि भाई आप स्कूलों को इतना तैयार करें। मैंने आपको बताया ना कि अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन में बच्चों को चैलेंजिंग बच्चे निकालें तो स्कूल के लिए वो चैलेंजिंग हो जाएंगे, टीचर्स के लिए वो चैलेंजिंग हो जाएंगे। अच्छा, एक और मसला ये है सर, ये तो एक वन साइड ऑफ द कॉइन है। दूसरा ये कि यूनिवर्सिटीज़ में भी हम देखते हैं कि यूनिवर्सिटी तो एक ऐसा दरजगाह है जहाँ रिसर्च होनी चाहिए, रिसर्च बेस्ड एजुकेशन। लेकिन हमारी यूनिवर्सिटीज़ में हमने खुद एक्सपीरियंस किया है, यूनिवर्सिटी लेवल पे भी नॉलेज गेन करते हैं बच्चे। ट्रू। अभी देखें यहाँ पे आप बाहर से लोगों को देखें ना, हमारे पास भी कई लोग VSOs आते थे, वो VSOs स्टूडेंट्स होते थे पर्टिकुलरली। मेरे पास 2 VSOs मेरे उसमें इदारे में आए, कंट्रीब्यूट करके चले गए। जब पता चला तो वो स्टूडेंट्स थे, दैट वाज पार्ट ऑफ देयर लर्निंग प्रोसेस। रिसर्च का कि भाई आप कहीं जाए, किसी मुल्क में जाए, वहाँ जाके काम करके आए। अगर हम प्रैक्टिकली लोगों को कुछ इंगेज करें ना, इवन हमारे यहाँ यूनिवर्सिटीज़ आपके इंटर्नशिप के लिए लोगों को नहीं भेजते और उसके लिए भी कहते हैं कि आप कहीं पर किसी सर्टिफिकेट लिख के ले। यार उसको बॉन्ड करना चाहिए कि 6 महीने 1 साल वो इंटर्नशिप करे, वो कंट्रीब्यूट करे, जाके अपने गाँव के स्कूल में पढ़ा दे। और एक्सपीरियंशियल लर्निंग उसको, अगर आपके 4 साल के हैं तो इसमें से 3 साल अगर आप पढ़ा भी देते हैं, रिसर्च के काम करते हैं, तो 1 साल आप इनको प्रैक्टिकली पढ़ा दें। एक्सपोजर मॉड्यूल में आप उनको कह दें कि
جائے کسی گاؤں کے اسکول میں پڑھا کے آ جائے. اگر پڑھانا ہی ہے یا کوئی اور کام ہو, کوئی بھی کام ہو سکتا ہے, ہم صرف پڑھانے کی طرف نہ لے جائیں. ہاں ایز اے رزلٹ کیا ہو رہا ہے سر, دیکھیں ایک ہیوج گیپ ہے اکیڈیمیا اور انڈسٹری کے درمیان. بالکل. اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اب ڈگری ہولڈرز باہر تو آ جاتے ہیں, لیکن ایشو مارکیٹ میں انفلیشن یہی ہے نا. دیکھیں اب یہاں پہ آپ کے مختلف ڈسپلن بہت سی یونیورسٹیز نے انٹروڈیوس بھی کیے ہیں, وہ وہاں پہ آرٹ سائنسز کے بھی وہاں پہ سبجیکٹس پڑھائے جاتے ہیں. آئی ٹی تو ہر جگہ ہے. اب آئی ٹی کے بچے بی ایس انفارمیشن ٹیکنالوجی میں کر کے آگے بھی اگر یہ جو اکوپمنٹس آپ ڈیل کر رہے ہیں اگر یہ نہیں کر سکتے ہیں تو اس یونیورسٹی پہ تو کوشچن ہے کہ وہ جا کے کم از کم مجھے بتائیں, آپ اور ہدایت صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, کتنے انفارمیشن ٹیکنالوجی کے اسٹوڈنٹس کے آئی یو سے یا دوسری یونیورسٹی سے آپ کے پاس آ کے انہوں نے انٹرنشپ کی؟ کوئی آج تک نہیں کی. اگر یہ ان چیزوں کو کریں گے تو ان کو یہ ایک آئیڈیا آئے گا, بزنس کا آئیڈیا بھی آئے گا. جب بزنس کا آئیڈیا آئے گا تو لوگوں کو آپ جمع کریں گے, آپ لوگوں کو لا کے یہ کیا ہے, آپ مجھے آپ انٹرویو کر رہے ہیں, یو آر کنٹریبیوٹنگ ان دی سوسائٹی. آپ لوگوں کو کچھ چیزیں بتا رہے ہیں. ہو سکتا ہے ہمارے ان باتوں میں سے اگر لوگ ہمارے عموماً لوگوں میں مثبت یہ ہے نا, وہ پہلے دیکھتے ہیں کون باتیں کر رہا ہے, اس کو نہ دیکھے کیا باتیں کر رہا ہے, اس کو دیکھے. ٹھیک ہے, اگر اس کی باتوں میں آپ کا کوئی فائدہ ہے, کوئی ایک چیز تو اٹھا دیں, ڈائریکشن مل رہی ہے آپ کو. بالکل ٹھیک ہے نا. اگر آپ کہیں یار کچھ لوگوں سے ہمارے خواہ میں لوگوں کو دیکھ کے ہی غصہ آ جاتا ہے اور ان کی باتوں کو ہم نہیں دیکھتے ہیں, تو یہ چیزیں ہیں. تو آپ لوگ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. جس طرح اگر آئی ٹی سے ریلیٹڈ بھی کوئی اسٹوڈنٹس یا اور ڈسپلن سے ریلیٹڈ اسٹوڈنٹ مختلف روڈ پہ کام ہو رہے ہیں, ارتھ سائنسز کے اسٹوڈنٹس کو اس روڈ پہ ہونا چاہیے. کدھر ہے وہ روڈ پہ آ کے؟ وہ پتہ نہیں ان لوگوں کے پاس کوئی ایجوکیشن بھی ہے کہ نہیں ہے, پڑھے بھی ہے کہ نہیں ہے, سارے آپ کے روڈ پہ ہیں. آپ کی یونیورسٹیز کو اس کے اوپر ہونا چاہیے. آپ کے آئی یو کے جتنے بھی آرٹ سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو اس روڈ کے سائڈ پہ کھڑے ہونے چاہیے. آپ کے سوائل ٹیسٹنگ کا کام کرے, دوسرے چیزیں کرے, آپ کے میجرمنٹ کا کام کرے. اگر یہ انوالومنٹ ان کی ہوگی, ان کے اوپر مٹی آ جائے, ٹھیک ہے, تکلیف میں وہ رہے, تب جا کے وہ پریکٹیکل کام کریں گے. اگر آپ دیکھیں نا پہلے میتھمیٹکس کا, میں خود میتھمیٹکس ٹیچر, میں خود جو آخان یونیورسٹی میں ریسرچ کیا ہے ریلیٹنگ دی ٹیچنگ آف میتھمیٹکس ود اسٹوڈنٹس ڈیلی لائف ایکسپیرینسز, میرا تھیسس ہے, بہت اچھا ہے. کبھی بھی کوئی جائے آخان یونیورسٹی میں اس کو اٹھا کے پڑھے. میں نے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو, میں نے کرکٹ, اب بچے ہر کوئی کرکٹ دیکھ رہے ہیں, تو میں نے اس کو الجبرا سے ریلیٹ کیا کہ بھائی جب بچے 1 رن کرتے ہیں, 4 کرتے ہیں, 6 کرتے ہیں, تو ان کو ایکس اینڈ وائی سے میں کر کے زبردست میں نے ایک بک. اس کا مقصد کیا ہے, ریلیٹ نہیں کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے. آپ دیکھیں, آپ کے چھوٹی سی بات ہے, آپ اپنے کمرے کے لیے کوئی کرپٹ آپ لینا چاہتے ہیں, دکاندار کے پاس جاتا ہے, فٹ سے کر کے دیتا ہے, لیکن اس کو آپ کا احاطہ, رقبہ وغیرہ کے سوالات نہیں آتے. اسکول میں بچے وہ فارمولہ یاد کر رہے ہیں, یہاں پریکٹیکل کام, کرپٹ والا کام وہ نہیں کر سکتے. تو ہم نے کیا کرنا ہے, اس کرپٹ کی سائز کو اس اسکول والے کام سے لنک کرنا ہے, ریلیٹ کرنا ہے. تو ان چیزوں کا اگر ہم ریلیٹ نہیں کریں گے تو آپ ابھی 1/2 پڑھتے ہیں, ہاف نہیں پڑھتے. ٹھیک ہے, 1/3 پڑھتے ہیں, 1/3 نہیں پڑھتے. 1/8 پڑھتے ہیں, 1/8 نہیں پڑھتے. جب یہ نہیں پڑھتے ہیں تو آپ تقسیم کیسے کریں گے, انصاف کیسے ہوگا؟ تو یہ سب چیزیں ہیں, ریلیٹ نہیں ہو رہے ہیں چیزیں. اب ایک اور مسئلہ یہ ہے سر, جب ایک تو ریلیٹ نہیں کر پا رہے ہیں, دوسرا یہ ہے کہ بزنس کی طرف مائنڈ نہیں, انٹرپرینورشپ کی طرف مائنڈ نہیں جا رہا ہے. صرف اور صرف گورنمنٹ انسٹیٹیوشن تک دیکھتے ہیں, گورنمنٹ جابس کے لیے لائن میں کھڑے ہیں, جابس ہے نہیں, انٹرپرینورشپ کا فقدان ہے. تو اس سارے صورتحال میں آگے آنے والے 5-10 سالوں میں کیا دیکھتے ہیں سر, کیا ہوگا ہمارے یوتھ کے ساتھ؟ دیکھیں, اس میں ہم صرف یوتھ کو ہی قصوروار ٹھہرائیں گے, یہ نہیں ہوگا. ہمارے گورنمنٹ کو بھی یوتھ کے لیے کوئی پلان انیشیٹیوز لینے کی ضرورت ہے. یوتھ کے نام پہ کچھ کرے نہیں, بلکہ یوتھ کے لیے کچھ کریں. سب ادارے ایسا کرتے ہیں, یوتھ کے نام پہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یوتھ کے لیے کچھ کرے. یوتھ کے کچھ کرنے کے لیے یہ ہوگا, میں نے پہلے بھی بتایا تھا, پہلے تو ان کو ٹھیک ہے اپنے آپ کو تیار کرنا چاہیے. پہلے تو آپ یہی ہے کہ کیریئر گائیڈنس کے مطابق ہر اسٹوڈنٹ کو اس کے رجحان کے مطابق اس کو کسی ڈسپلن کی طرف گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, اس دفعہ جب جس طرح آپ کے چیف سیکرٹری نے کیا تھا کیریئر, 1 ایونٹ کافی نہیں ہے, ہمارا ایک سسٹم ہونا چاہیے ادارے کے اندر. ہاں, ادارے کے اندر اگر مختلف اس طرح کے یونٹس ہیں تو ایک یونٹ کیریئر کاؤنسلنگ کی ہونی چاہیے. تو کچھ لوگ ہو جو جا کے لوگوں کو کیریئر کاؤنسلنگ میں سپورٹ کریں. اس کے بعد جن لوگوں کے رجحان کے مطابق ان کو اسکلفل بنائیں گے, ٹیکنیکل نالج ان کی ہوگی,
اور ہر ایک صرف ٹیکنیکل نہیں، ہر قسم کے ڈسپلن میں لوگ جائیں، ریسرچرس بھی بنے، ٹھیک ہے. اور آ کے جب یہ لوگ میدان میں آ جاتے ہیں تو اسی دوران ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اب کچھ لوگ ہیں کچھ کرنا چاہتے ہیں تو ان کو بیار و مددگار نہ چھوڑیں، ٹھیک ہے. ان کو ایک سیٹ منی کے طور پہ ان کو کچھ پش کریں تاکہ لوگ کچھ آگے بڑھیں. آپ کی طرح جس طرح آپ پرائم ٹیلی ویژن نیٹ ورک ہے، کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں آپ سوسائٹی میں، پازیٹیو میسیجز گھروں تک جا رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں. اور اس طریقے سے میں آپ کو بتاؤں کہ ہیلتھی کمپٹیشن کے طور پہ ایک اور بھی ہو جائے، اس سے آپ لوگوں کو بھی کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہیلتھی کمپٹیشن، ٹھیک ہے. اگر وہ کچھ بہت زیادہ ہوں گے آپ کچھ اور کام کریں گے. تو اس طریقے سے ان کو کچھ سپورٹ کرنے سے. تو انٹرپرینیورشپ میں یہ ہے نا، میں ہمیشہ ایک چھوٹی سی بات ہے نا، میں کہتا ہوں دیکھو، ایک رینٹ کار چلانے والا ایک جاب کرنے والے سے بہتر اس لیے ہے کہ وہ کم از کم 5-6 ڈرائیورز کو روزگار دے رہا ہے. ایک بندہ یہاں پہ اگر کسی گورنمنٹ سروسز میں ہے، پہلے تو ٹھیک ٹھاک پیسے وہ خود لے رہا ہے، پھر ریٹائرمنٹ کے بعد بھی پیسے لے رہا ہے، لیکن وہ پیسے صرف اپنے ذات کے لیے لے رہا ہے، اپنے گھر کے لیے لے رہا ہے. دوسروں کو کیا کنٹریبیوٹ، دوسروں کو کنٹریبیوٹ کرنے والے یہی لوگ ہیں جو اپنے آپ کو تکلیف میں ڈال کے انٹرپرینورشپ میں خود کام کرتے ہیں. ایک تو اویئرنیس بھی ہے، کوشش بھی ہے، اور پھر دوسروں کے لیے روزگار بھی ہے. ماشاء اللہ، بڑا زبردست سر، آپ نے بڑا کمپریہنسو آپ کی انالیسس رہی، اور امید ہے مجھے کہ بہت سارا فوڈ فار تھاٹ آپ کی باتوں سے ہمارے یوتھ کو، ہمارے پیرنٹس کو، اور تمام اسٹیک ہولڈرس کو ملے گا اسے ڈیفینیٹلی. تو وقت کا فقدان ہے، تو انشاءاللہ ایک اور سیشن ہم اس حوالے سے آپ کے ساتھ کریں گے سر. آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. جی ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کا ہمارا پروگرام ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ ہم بہت جلد عبدالجہاں صاحب کے ساتھ ایک اور نشست کر لیں گے، اور مزید نشست کے ساتھ، مزید ایپیسوڈز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.